हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, अपने प्रोग्राम लंदन टॉक के साथ मदीनतुल मुनव्वरा से आपकी खिदमत में एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूं। नाज़रीन, मदीना का सफ़र तकरीबन मुकम्मल और आज हम मक्का रवाना होने वाले हैं। लेकिन इस खबर के साथ साथ आपको बड़ी अहम खबरें इस्लामाबाद से, लंदन से देनी हैं और एक ऐसी अहम खबर देनी है जो अब तक आपको किसी ने नहीं दी होगी। मेरी ये खबर सुनने के लिए पूरी वीडियो देखिएगा, आपको यकीनन ये मालूमात बड़ी मुफीद और अहम लगेंगी। लेकिन इन मुफीद और अहम मालूमात को आप तक पहुंचाने के लिए मुझे आपका ये तावन ज़रूरी दरकार है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करवाएं, लाइक करें, मेरी वीडियोस को शेयर करें और दोस्तों से भी लाइक करवाएं और शेयर करें। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको वो अहम खबर देने वाला हूँ कि जो इस्लामाबाद में हो रहा है। इस्लामाबाद में अजीब किस्म का सियासी खेल खेला जा रहा है। एक तरफ मुस्लिम लीग काफ के चौधरी परवेज़ लाई, उनके साहबजादे और चौधरी शुजात हुसैन और उनकी टीम इमरान खान की मुज़ाकराती टीम से मुलाकातें करती है, मुस्बत जवाब देती है, सुलह सफाई की बात करती है, मुतालबात मनाए जाने की बात करती है। दूसरी तरफ चंद चमचों, कड़छों और गंजे नुमा लोगों को इमरान खान की किरदार कुशी और इसके साथ साथ हकूमत के नकाइस बयान करने पर लगा दिया जाता है। इनमें तारक बशीर चीमा और आज ताज़ा बताज़ा बड़ा चमचा और बड़ा कड़छा जो है काफ लीग का, कामन अली आगा, जिस शख्स को मैं एक अरसे से जानता हूँ, जब ये कौंसलर का इलेक्शन लड़ने के लिए मुस्लिम लीग नून में मिन्नतें तरले किया करता था, लाहौर बिलालगंज से इसका ताल्लुक है। आज ये कह रहे थे कामन अली आगा साहब, आप सेनेटर बन चुके हैं। इमरान खान की इत्तेहादी पार्टी होने की बदौलत, वो पार्टी कि जो हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट की जमात रही और उस पार्टी में ये दोबारा बिलालगंज के कौंसलर भी नहीं बन सकते थे, आज सेनेटर की पोस्ट पर मौजूद हैं, लेकिन तनकीद कर रहे हैं और अभी भी गिले शिकवे कर रहे हैं। शिकायतों के अंबार आज एक टीवी प्रोग्राम में लगा रहे थे। और दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसके साथ पिंगे बढ़ा रहे हैं और अपनी पुरानी पार्टी में जाना चाह रहे हैं। कामन अली आगा साहब बिलालगंज, जो कबाड़ मार्केट कहलाई जाती है लाहौर की, वहाँ से अरबपति कैसे बने, ये कहानी भी आपको किसी वक्त सुनाऊंगा, जिनमें से कई चीज़ों का मैं ऐनी शाहिद हूँ। ये वकील साहब जो अचानक सेनेटर भी बन गए और बड़े बड़े ओहदों पर भी फायज रहे, ये किस तरह पैसा बनाते हैं, ये आपको सारी हकीकत भी बताऊंगा। इनका माल बनाने का इनका तरीका है वारदात, वो जो कबाड़ मार्केट बिलालगंज का तरीका वारदात है, उससे भी आपको आगाह करूंगा। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको एक बड़ी ही दिलचस्प खबर बताने जा रहा हूँ। आपको ये सुनकर हैरत होगी कि अलीम खान ने मियाँ नवाज शरीफ और मियाँ बीमार शरीफ से लंदन में जो मुलाकात की, उसके पीछे क्या हकायक हैं, किसने उनको इस मुलाकात के लिए भेजा और उन्होंने मियाँ बीमार शरीफ को किस खूबसूरत तरीके से मामू बना दिया, बल्कि मामू के साथ साथ इसहाक डार को मामूजाद भी बना दिया। तो ये जो लोग मैशत को ठीक करने की बातें करते हैं, ये एक अलीम खान जैसे शातिर इंसान के हाथों किस तरह से बेवकूफ़ बने, ये जो मेरे ज़राए ने कहानी सुनाई है, ये सुनकर आपको बड़ा ही लुत्फ़ आएगा। अलीम खान को पाकिस्तान की एक अहम मुक़्तदर शख्सियत ने, जिसका किरदार हुकूमतों के बदलने में अंपायर की तरह समझा जाता है, उन्होंने एक टास्क देकर लंदन रवाना किया। फौरी तौर पर लंदन भेजा गया
اور जहाज़ से उतरते ही सीधा होटल में सामान रखने के बाद एवन फील्ड पहुंच गए। अब हुआ क्या, ज़राए ये बताते हैं कि अलीम ख़ान ने मियाँ बीमार शरीफ को ये तासर दिया कि वो उनके साथ हैं और उनके चंद साथी भी उनका साथ देने के लिए तैयार हैं। लेकिन यकीनन हमें हिकमत अमली तो बताई जाए कि होने क्या जा रहा है, आप करेंगे क्या, आपके साथ लोग कितने हैं। तो मियाँ बीमार शरीफ चूँकि गोंगलू हैं, तो उस गोंगलू ने फौरी तौर पर अपनी तमाम हिकमत अमली अलीम ख़ान के गोश गुजार कर दी। उनको बताया कि कौन कौन लोग हमारे साथ हैं, और मेरे ज़राए तो ये दिलचस्प बात भी बताते हैं कि इस दौरान हुसैन नवाज़ जब भी उनके अब्बा जान की तरफ से किसी रुकन असम्बली के अपने साथ होने का ज़िक्र किया जाता तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भी कहते। यानी फ़िक्रा कुछ आप यूँ समझ लीजिए, मैं तो वहाँ मौजूद नहीं था, लेकिन मेरे ज़राए कहते हैं कि जब भी मियाँ बीमार शरीफ उर्फ नवाज़ शरीफ अलीम ख़ान को कहते कि फ़लाँ रुकन असम्बली भी हमारे साथ मिल चुका है, तो हुसैन नवाज़ डब्लू या बबलू क्या उनको कहते हैं, वो फ़ौरन कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अंकल, वो भी हमारे साथ हैं। तो ये बड़ी दिलचस्प मुलाकात रही। अलीम ख़ान ने सारी तफसीलात मालूम की, किन किन लोगों के नाम मियाँ बीमार शरीफ और मुस्लिम लीग नून के पास पहुँचे हुए हैं। ये सारा किस्सा मालूम करने के बाद अलीम ख़ान कुछ देर भी वहाँ नहीं रुके, होटल वापस गए, थोड़ी सी वालसम स्टोर के इलाके में सैर व तफरीह की, शॉपिंग की और अपनी पूरी रिपोर्ट बनाकर उन इदारों को दे दी, इमरान ख़ान तक पहुँचा दी, इमरान ख़ान के उन न्यूट्रल दोस्तों तक पहुँचा दी कि जिन्होंने आइंदा आने वाले दिनों में हिकमत अमली तैयार करनी है। और मज़े की बात यह है कि उन तमाम अफराद को जिनके बारे में डब्लू बबलू अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहे, फौरी तौर पर फिक्स कर लिया गया, टारगेट कर लिया गया और उनसे मामलात को सीधा पतरा कर लिया गया। तो ये थी उस मुलाकात की अंदरूनी कहानी जो अलीम ख़ान ने मियाँ बीमार शरीफ से की, और ये जानने के बाद कि कौन कौन उनका साथ तहरीक-ए-अदम-ए-इत्तेमाद में दे रहा है, तमाम राज पाकिस्तान के मुख्तदर हलकों को अफशा कर दिए। जब ये राज अफशा कर दिए तो फिर इनको ये पता चला कि इनके साथ क्या हाथ हो गया है। और मेरे ज़राए ये बताते हैं, चूँकि मैं आपको कई मरतबा बता चुका हूँ कि इनके बेटे के दफ्तर में मीडिया सेल में मेरा एक ज़रिया मौजूद है जो मुझे बताता है कि उसके बाद मियाँ बीमार शरीफ, आप देखें उसके बाद मियाँ बीमार शरीफ ने कोई स्टेटमेंट नहीं दी, कोई दफ्तर से बाहर निकल के मॉर्गेज रिपोर्टर नहीं उनको टकरा, कुछ नहीं, क्योंकि उनकी हालत बहुत बिगड़ चुकी है। डिप्रेशन फिर एक दफ़ा हाई हो गया है और स्टाफ को गालियाँ निकाल रहे हैं, जाड़े पिला रहे हैं, किसी को कह रहे हैं कि ये क्या हो गया और किसी को कह रहे हैं कि ये कैसे हो सकता है। मियाँ बीमार शरीफ के साथ हाथ होने की और उनको मामू बनाने की इस वारदात का सारा किस्सा मैंने आपके गोश गुजार कर दिया। आपने यकीनन इस किस्से से लुत्फ़ उठाया होगा और अब आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि अलीम ख़ान कहाँ खड़े हैं, किसके साथ हैं, तो आपको मेरी इस सारी गुफ्तगू पर यकीन आ जाएगा। लिहाजा इस सारे नताइज और तज्ज़ियात की रोशनी में ये कहना मुश्किल नहीं है कि अब तहरीक-ए-अदम-ए-इत्तेमाद मुकम्मल तौर पर ठुस हो चुकी है और बस वोटिंग के दिन का इंतज़ार है। हम तो यहाँ मदीना शरीफ में भी पाकिस्तान की खुशहाली और इमरान ख़ान जैसी मुस्तहकम हुकूमत के इक़्तिदार के तूल के लिए, ताकि पाकिस्तान तरक्की की राह पर चल सके, दुआएं मांग रहे हैं। यहाँ मेरी जिन लोगों से भी मुलाकातें हुई हैं वो भी पाकिस्तान की तरक्की के लिए, तहरीक-ए-अदम-ए-इत्तेमाद की नाकामी के लिए दुआएं मांगते नज़र आए। मुझे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बरतानिया, जर्मनी और मुख्तलिफ़ ममालिक से आए हुए हैं, उन्होंने भी इन्हीं ख़यालात का इज़हार किया और इन्हीं ख्वाहिशात का इज़हार किया कि ये जो सियासी बंदर खेल जारी है इसका ख़ात्मा होना चाहिए और इमरान ख़ान को मौका मिलना चाहिए कि मुल्क को सही सिमत में लेकर जा सके। इसके साथ साथ नाज़रीन, आपको याद होगा कि ये ओपोजिशन जो है ये तो कहती थी कि हम कोई गैर सियासी कदम नहीं उठाएंगे, अफरा तफरी नहीं फैलाएंगे, बल्कि हम तहरीक-ए-अदम-ए-इत्तेमाद जैसे जमहूरी ज़रिए के ज़रिए
حکومت میں ان ہاؤس تبدیلی لائیں گے۔ لیکن یہ فضل الرحمان اپنے کارکنوں کو اسلام آباد پہنچنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ڈنڈے سوٹے لے کر آؤ؟ اس لیے کہ ان کو یقین ہو گیا ہے کہ اب ہماری تحریک عدم اعتماد تو ناکام ہو جائے گی، تو ہم ملک میں افراتفری کیسے پھیلا سکتے ہیں؟ کیونکہ میری اطلاع کے مطابق انہوں نے مال پکڑا ہوا ہے۔ اب جب آپ نے مال پکڑا ہو تو پھر آپ کو نتائج دینا ہوتے ہیں، اور امریکیوں کو نتائج دینا تو ایک انتہائی مشکل کام ہے۔ امریکیوں کو نتائج دکھانے کے لیے اور پاکستان میں افراتفری پھیلانے کے لیے یہ جو مولوی ہے، مولوی، یہ اب پاکستان میں بد امنی پھیلانا چاہتا ہے۔ اور میں اپنے آج کی تاریخ کے اس پروگرام سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ مولوی انتہائی قدم اٹھائے گا پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنے کے لیے، اور پاکستان میں بدامنی پیدا کرنے کے لیے یہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کو کسی نہ کسی طرح اقتدار میں آنا ہے۔ تڑپ رہا ہے ماہی بیاب کی طرح 3 سال سے اسمبلی سے باہر بیٹھ کے، اور یقین ہے کہ ان 3 سالوں میں چونکہ کوئی نیکی کا کام نہیں کیا تو عوام آئندہ آنے والے انتخابات میں بری طرح شکست دیں گے، اور پھر مولوی اپنا ڈرامہ رچانے کے لیے اکیلا ہی کھڑا نظر آئے گا۔ اس لیے اس سے پہلے کہ چنگی طرح طبیعت صاف ہو جائے، ملک میں افراتفری پھیلا رہا ہے، ملک میں بدامنی پھیلا رہا ہے، ڈرنے کی سیاست کی طرف جا رہا ہے۔ بھی جب آپ نے تحریک عدم اعتماد پیش کر دی ہے تو انتظار کریں ووٹنگ کا، اور جب تک ووٹنگ نہیں ہوتی اس وقت تک آپ کا حق ہے، آپ سیاسی جمہوری طریقے استعمال کریں، لیکن کارکنان کو ڈنڈے سوٹوں سمیت اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت دینا کہاں کا سیاسی طریقہ ہے؟ کہاں کا یہ جمہوری طریقہ ہے کہ آپ ایسے وقت میں کہ جب کہ مہمانان گرامی بھی پاکستان آ رہے ہیں، پاکستان کے اندر اس قسم کی سیاست کریں کہ جس سے بے چینی بڑھے؟ لیکن یہ تو بیرونی ایجنڈا ہے جس کا میں نے بتایا کہ پیسے پکڑے ہوئے ہیں، مال پکڑا ہوا ہے، ان کا حساب دینا ہے۔ کچھ جرنلسٹ بھی، کچھ نہیں بلکہ زیادہ تر جرنلسٹ، وہ ایک جو کیا نام ہے اس کا، غلیظہ فروقی، وہ غلیظہ فروقی بھی اپنی غلاظت کی انتہا تک پہنچ چکی ہے۔ شکل سے بھی ایسی لگتی ہے کہ جس کی کوئی قدر و قیمت نہ تو صحافت میں نظر آتی ہے، نہ عام بازار میں، اس بازار میں بھی نہیں کہ جہاں لوگ خوبصورت چہروں کو داد دیتے ہیں۔ غلاظت زدہ چہرہ ہے۔ غلیظہ فروقی ہم نے اس لیے نام رکھا ہوا ہے کہ صحافت کے نام پر صحافت کا لبادہ اوڑھ کر غلاظت سے بری ہوئی عورتیں، یہ خواتین کے، بلکہ خواتین کے نام پر بھی دبا ہیں، اچھی نیک خواتین کے نام پر بھی دبا ہیں۔ لباس ان کا آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کا کردار کیا ہو سکتا ہے۔ وہ غلیظہ فروقی بھی تحریک عدم اعتماد کو کامیاب ہوتا دیکھ رہی ہے، کیونکہ اس نے تو چونٹے لینے ہیں، جولے لینے ہیں اس جہاز کے جس کی کمر دوری ہو چکی ہے، اور وہ کمر اسی وقت دوری ہوتی ہے جب اس کو جونٹے لینے والی میسر نہ ہو، اور جب جونٹے لینے والی میسر آ جاتی ہے جہاز سیدھا کھڑا ہو جاتا ہے، اور پھر وہ آپ دیکھیں سیدھا کھڑا کئی دنوں سے۔ تو اب اس جہاز کے جونٹے لینے کے لیے وہ بیقرار ہیں، اور غلاظت کی انتہائی پھوار ان کے اندر سے نکل رہی ہے۔ یہ کون لوگ ہیں جو صحافت میں آ کر گھس گئے ہیں؟ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ میں ایک ایسے خاندان کو، لاہور کے اندرون شہر کے ایک ایسے خاندان کو جانتا ہوں جو منشیات فروشی کا کام کرتا تھا، اور جب ان کی بچیاں جوان ہوئیں تو انہوں نے اپنی بچیوں کو لاہور کے مختلف کالجوں میں داخل کروا دیا جہاں پر وہ ان سے منشیات فروشی کرواتی تھیں۔ بانو، مشہور زمانہ بانو کی بچیاں جب کالجوں میں گئیں تو وہاں بھی ہیروئن بیچنی شروع کر دی۔
یہ مثال میں اس لیے دیا کرتا ہوں کہ یہ ان خاندانوں کی لڑکیاں جب میڈیا میں آئیں تو انہوں نے یہاں پر بھی اسی قسم کے کام کرنے شروع کر دیے جو اس بازار میں کیا کرتی تھیں۔ انہوں نے صحافت کو آسان شکار سمجھ لیا، کیونکہ دیکھیں نا، صحافت میں کوئی آپ کو زیادہ تگ و دو کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ فیشن ڈیزائنر ہیں پھر بھی آپ صحافی بن جائیں، آپ MBBS ڈاکٹر ہیں آپ پھر بھی آپ اینکر بن جائیں۔ آپ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ وہ لوگ جو صحافت کی الفبے سے بھی نہیں واقف، جنہوں نے کسی استاد یا کسی نیوز ایڈیٹر کی جانیں بھی نہیں کھائیں، وہ اینکر بھی بن گئے ہیں، وہ رپورٹر بھی بن گئے ہیں۔ حتیٰ کہ وہ لوگ جنہوں نے معاشرے میں بڑے بڑے جرائم کیے وہ آج صحافی بنے ہوئے ہیں۔ کرائم رپورٹر جو ہیں وہ مجرمانہ سرگرمیوں میں مبتلا ہیں۔ خواتین رپورٹر جو ہیں اپائنٹمنٹ حاصل کرنے میں مصروف رہتی ہیں بڑے بڑے امیر لوگوں کی، اور کہتی ہیں اپنے آپ کو صحافی۔ کوئی سرکاری حج کرنا چاہتی ہے، کوئی لنڈن میں لیے گئے انٹرویو کو ٹی وی پر چلانے کا وعدہ کر کے 20,000 پاؤنڈ اینٹ لیتی ہے، اور آنے جانے کا جہاز کا ٹکٹ اور 5 اسٹار ہوٹل کا سٹے بھی لے لیتی ہے، اور پھر اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے عیاشی بھی کرتی ہے۔ کوئی جو ہے وہ ملک ریاض جیسے سیاسی، غیر سیاسی ملک ریاض جیسے اسٹیٹ ایجنٹ سے پلاٹ بھی لے لیتی ہے۔ بھی کون سی خدمات کے تحت ان کو یہ سب کچھ دیا جاتا ہے؟ وہ کون سی خدمات ہیں جو صرف ان رپورٹرز میں ان کو نظر آتی ہیں؟ یہ وہی خدمات ہیں کہ جو مریم صفدر اوان نے کہی تھیں کہ ان کو پھر بھونکنے پر لگا دیا جاتا ہے۔ سوشل میڈیا پر بھی بہت سارے لوگ عام طور پر بھونکتے رہتے ہیں۔ وہ میں تو نہیں کہتا وہ بھونکتے ہیں، بڑا اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن مریم صفدر اوان کہتی ہے کہ ٹوکریوں کے عوض بھونکتے ہیں۔ عمران خان صاحب، اگر آپ نے ان کے منہ بند کرنے ہیں، وہ آپ نے، مجھے پتا وہ آپ کام کر نہیں سکتے کیونکہ آپ کی وہ تربیت نہیں ہے، تو اگر آپ نے ان کے منہ بند کرنے ہیں تو آذربائیجان کے چکر لگائیں اور وہاں سے ٹوکریاں لے کر آئیں، بڑی بڑی ٹوکریاں، اور پھر ان کے منہ بند ہو سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے یہ کام کرنا نہیں ہے، اور ایک دم سے جو یہ وہ میں ایک مرتبہ آپ کو ایک قصہ سنا کر پروگرام کا اختتام کروں گا کہ ایک ایسے میں لوگوں کو جانتا تھا، بڑے شریف لوگ تھے، لیکن اچانک ان کے خلاف لوگوں نے جو ہے وہ مختلف قسم کی درخواستیں تھانے میں دینا شروع کر دی ان کی بچیوں کے خلاف۔ تو میں جب ان کے گھر گیا، ان کا بھائی میرے ساتھ کالج میں پڑھتا تھا، تو میں نے اس بچی کو پوچھا کہ بھئی آپ واقعی ان کاموں میں ملوث ہیں؟ اللہ کو حاضر ناظر جان کے۔ اس نے کہا انکل ہم 20-22 سال سے اس علاقے میں رہتے ہیں، لیکن اچانک یہ ایسے ہی لوگوں نے ہمارے خلاف درخواستیں دینا شروع کر دی ہیں کہ جیسے اچانک جسم میں پتہ چلے کہ آپ کو پھوڑے اور پھنسیاں نکلنا شروع ہو گئیں، اور ہم اچانک شریف سے بد کردار اس لیے بن گئی ہیں کہ گزشتہ دنوں جب میں کالج سے آ رہی تھی تو اس محلے کے ایک سرکردہ آدمی کے بیٹے نے مجھے چھیڑ چھاڑ کی، اور جب میں نے اس کو منع کیا اور سخت سرزنش کی تو یہ سارے محلے کے لوگوں نے ہماری بد کرداری کے بارے میں تھانے میں درخواستیں دینا شروع کر دی۔ تو بد کردار تو اصل میں وہ لوگ ہیں۔ تو اسی طرح یہ سارا میڈیا جو اچانک، جس کو عمران خان میں نقائص نظر آنا شروع ہو گئے ہیں، اچانک جن کو یہ محسوس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ ان کے جسم پر پھوڑے نکل آئے ہیں، تو پھوڑے تو نکلے ہی ہوئے ہیں، گندگی کے پھوڑے ہیں یہ، تو یہ اچانک جو ہے وہ عمران خان کے کیوں خلاف ہو گئے؟ اس لیے کہ ان کو اسی لڑکی کی طرح چھیڑ چھاڑ سے منع کیا گیا ہے، ان کے لفافے بند کر دیے ہیں۔ عمران خان نے چائے پلانے، میں جب نیو یارک عمران خان کے ساتھ اقوام متحدہ کی کوریج کے لیے گیا تو میں نے ایک دوست کو فون کیا پاکستان ایمبیسی میں کہ یار کچھ کوئی رہائش وغیرہ کا بندوبست ہو سکتا ہے؟ تو اس نے مجھے کہا سرکار آپ جو نواز شریف کے ساتھ آتے تو آپ کو 5 اسٹار ہوٹلوں میں ہم ٹھہراتے، آپ آئے ہیں عمران خان کے ساتھ تو آپ اپنا کوئی منجی بسترے کا انتظام کر لیں۔ تو عمران خان کا تو یہ تاثر ہے۔ اب اس تاثر کے ساتھ ان لوگوں کو خوش رکھنا نہایت مشکل کام ہے۔ غلیظوں کو، غلیظاؤں کو، غلیظاؤں کے باپاؤں کو، آقاؤں کو خوش رکھنا بہت مشکل کام ہے۔
اللہ ہی ہے. میں مدینہ المنورہ میں خانہ کعبہ میں ان کی ہدایت کے لیے دعا مانگتا ہوں کہ اللہ ان کو ہدایت دے. جن کے ہاتھ میں اللہ نے قلم تھمایا ہے وہ اپنے قلم کے تقدس کو سمجھیں. جن کی زبان میں اللہ نے یہ تاثیر دی ہے کہ وہ لوگوں کو قائل کر سکیں، ان کو حق اور سچ کی بات کرنا چاہیے. میاں بیمار شریف کو تحریک عدم اعتماد کی پیشگی ناکام ہونے کی مبارکباد کے ساتھ یہ میں مدینہ سے کہہ رہا ہوں، اور یہ مدینہ میں وعدہ کر کے گئے تھے کہ اب ہم پاکستان کے ساتھ کھلواڑ نہیں کریں گے، اور اس وعدے کی خلاف ورزی پہ اللہ کی پکڑ میں آئے ہوئے ہیں. یہ میں آپ کو آج بتا دوں. تو اس پیشگی مبارکباد کے ساتھ کہ میاں شہباز شریف صاحب، مولوی فضلو صاحب، آصف علی غداری صاحب، غلیظہ فروقی صاحبہ، تحریک عدم اعتماد ناکام ہو چکی ہے، ناکام ہوگی، انشاءاللہ فتح حق اور سچ کی ہوگی. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.